القران يوحدنا لطريق الخير يوجهناه الله تعالى أنزله ورسول الله معنا بسم الله الرحمن الرحيم فائدة هيك إيه فائدة وإذا علمت ما ذكرنا أن النظريات مطلقا تصورین كانت او و تصدیقین الى نظر و فکر اور جب آپ مذکورہ باتوں کو جان چکے ہیں کہ نظریات متلقن اس کے بعد جملہ معترجہ ہے تصورین کا نو کہ وہ نظریات خواہ تصوری ہوں یا تصدیقی ہوں مفتقرۃۃۃۃۃۃۃۃۃۃ الع نظر فکر وہ نظر اور فکر کے محتاج ہے یعنی تصور نظری ہو یا تصدیق نظری ہو اس کے حصول کے لیے ہمیں نظر و فکر کی ضرورت پڑے گی یا دوسرے الفاظ میں ترتیب مقدمات کی ضرورت پڑے گی تب دو معلوم چیزوں کو ترتیب دے کر ہم ایک تیسری مجہول چیزوں کو حاصل کر لیں گے لیکن اتنی بات طے ہے کے تصور نظری اور تصدیق نظری کے حصول کے لیے نظر و فکر کو ترتیب دینے کی ضرورت پڑتی ہے کہہ رہے کہ جب نظر و فکر کی ضرورت پڑتی ہے تو سب سے پہلے ہم یہ سمجھ لیں کہ نظر و فکر کہتے کسے ہیں فلاں الد القنط علا نظری تو ضروری ہے کہ آپ نظر کے معنی کو جان لیں کے کی نظر کسے کہتے ہیں فعقلو مصنفی رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ میں کہتا ہوں یعنی میں آپ کو نظر کے معنی بتلاتا ہوں نظر فی اصطلاحیم کہ نظر ان یعنی کے اصطلاح میں یعنی مدعوقہ کے اصطلاح میں نظر کے ایک تو لوگوں ہی معنی ہے نظر انصر و اس کے معنی آتے ہیں دیکھنا اور جب اس کا صلاح فی آتا ہے تو اس کے معنی آتے ہیں غور کرنا کہ تو اس کے لوگ ہی معنی ہے لیکن منطقیوں کی اصطلاح اس کے خاص معنی ہے ایک خاص مفہوم ہے تو اسی مفہوم کو بیان کر رہا ہے فَأَقُولُ النظر فی اصلاحیم تو میں کہتا ہوں کہ نظر مناطقہ کے عبارت عن ترتیبی امور معلومات یہ نام ہے امور معلومہ کا تر ترتیب دینے کا تو کچھ باتیں یا کچھ مقدمات جو ہمیں معلوم ہے ہمیں اسے ترتیب دینا ہے اب ترتیب کسے کہتے ہیں تو لغت میں ترتیب کہتے ہیں وز كُلِّ شَيْنِ فِي مَحَلِّهِ ہر شے کو اس کی جگہ میں رکھنا اس کا نام ترتیب ہے اور کا کے اسلام میں ترتیب کہتے ہیں کہ چند امور کو چند مقدمات کو اس طور پر ترتیب دینا کہ اس پر یعنی بعض بعض سے مقدم اور بعض بعض سے مؤخر ہو, اور ان پر ایک نام کا اطلاق ہو سکے اس کا ترتیب کہتے ہیں بہر کہ نظر کہتے ہیں کہ چند امور معلومہ ہیں اس کو ہمیں ترتیب دینا ہے جیسے ایک مقدمہ یہ ہے آگے ہم پڑھیں گے کہ العلوم تغیر کہ یہ دنیا تغیر پذیر ہے روزانہ اس کے اندر تبدیلی پیدا ہوتی رہتی ہے کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے کوئی مر رہا ہے کوئی جی رہا ہے سورج کا طلوع ہونا چاند کا غروب ہونا ہواؤں کا چلنا یہ ساری تغیر پذیر امور کا ظہور ہوتے رہتا ہے تو ایک مقدمہ میں معلوم ہو گیا ایک امور معلومہ یہ ہے کہ یہ دنیا تغیر پذیر ہے دوسرا امور معلومہ ہے کہ وہ کلو متغیر حادث ہر تغیر پذیر چیز حادث ہے فنا ہونے والی ہے ختم ہونے والی ہے یہ دو امور معلومہ ہے اب ان دونوں امور معلومہ کو ہمیں ترتیب دینا ہے ترتیب یعنی اس طور پر رکھنا ہے کہ ایک کو پیچھے دوسرے کو آگے رکھے تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کل متغیر نہادث اس کو پہلے رکھا جائے اور متغیر اس کو بعد میں رکھا جائے اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ العالم متغیر ان کو پہلے رکھا جائے اور دوسرا جو عمر معلوم ہے وہ کل متغیر نہادث اس کو بعد میں رکھا جائے اسی کا نام نظر ہے اب ان عمر معلوم کو ہمیں کیوں ترتیب دینا ہے لیت اداضعالی کا ترتیب ولا تحصیل المجھولی تاکہ یہ ترتیب دینا ہمیں پہنچائے ایک مشہول امور یا مشہول شے کے حصول کے تک تو جب ہم اس کو ترتیب دیں گے مثال کے طور پر اسی مثال کے اندر تو نتیجہ نکل جائے گا ایک تیسری مشہول شے ایک تیسری امر مجہول یعنی العالم حادثن حادث ہمیں حاصل ہو جائے گا كر إذا رتبت المعلومات ما إذا رتبت المعلومات الحاصلة لك إذا رتبت المعلومات الحاصلة لك من تغير العالم وحدوث كل متغير كان جب آپ ترتيب دے دیں گے ان معلومات کو جو آپ کو حاصل ہے دو باتیں آپ کو حاصل ہیں جس کا ہم پہلے بتان چکے ہیں پہلی بات یہ حاصل ہے ہمیں کہ یہ کائنات دنیا تغیر فزیر ہے من تغیر یعنی اس عالم کا اس دنیا کا متغیر ہونا محدودی کل متغیر دوسرے دوسرا معلوم جو ہمیں حاصل ہے وہ ہے کہ ہر متغیر کا حادث ہونا تو یہ دو امور معلومہ ہیں دو امور جو ہمیں معلوم ہے جب ہم ان دونوں معلوم عمر کو ترتیب دیں گے و اور ہم کہیں گے تم کہو گے الْعَالَمُ و تغیرن و حَادِثٌ تو یہ ان کو ہم نے ترتیب دیا اس کو ہم نے صحیح سے رکھا اس کو پہلے رکھا اس کے بعد میں رکھا اس اسی کا نام ترتیب ہے فحاص الکم نہظری و ترتیب علم و قذیت تو ہمیں حاصل ہو جائے گی اس نظر اور ترتیب سے ایک تیسرے قذیے کا علم لم یکن حاصل اللہ کا قبل جو ہمیں اس سے پہلے حاصل نہیں تھی اور وہ کیا ہے وہی العالم المحادن اور وہ نتیجہ ہے کہ یہ دنیا فنا ہونے والی ہے تو یہ دنیا فنا ہونے والی تھی قرآن و حدیث سے اس کا تو ہمیں پہلے سے علم ہے لیکن جو دہری لوگ ہیں لا مذہبی لوگ ہیں جن کا کوئی عقیدہ نہیں ہے ان کو تو یہ بات معلوم نہیں ہے تو ان کو ہم اس بات کے قائل کیسے کریں گے تو اسی طرح کریں گے کہ ان مقدمات کو ان عبورے معلومات کو ترتیب دیں گے اور اس کے بعد کہیں گے بھائی تم خود نتیجہ نکالو تو وہ نتیجہ نکالے گا تو یہ جو نتیجہ نکلا یہ کس کی برکت سے نکلا کس کی وجہ سے نکلا یہ نکلا ہے نظر و فکر کی وجہ سے فصلون یہ فصل ہے کہہ رہا ہے کہ یا کب انت ان کل ترتیب یا کون کہ آپ اس بات کو دھیان میں رکھیے یعنی اس گمان سے آپ دور رہیے کہ ہر ترتیب یکون سوابا درست ہوگی موصلاً علا علم صحیح اور علم صحیح تک پہنچانے والی ہوگی کہہ رہے کہ اب تک تو آپ نے معلوم اب تک تو آپ کو بات معلوم ہو گئی کہ چند عمور معلومات کو ترتیب دے کر عمور مجھولہ کو حاصل کیا جائے تو اس سے آپ کے ذہن میں شبہ پیدا ہو سکتا ہے کہ بس اتنی سی بات ہے چلیے تو اس کے لئے میں علم منطق پڑھنے کیا ضرورت ہے ہم جو ہے کوئی بھی دو تین امور معلوم کو لیں گے اور اس کو ترتیب دیں گے ایک, ایک کو پہلے رکھیں گے دو کے بعد میں تیسے کو پھر نتیجہ خود ہی نکال لیں گے علم منطق پڑھنے کیا ضرورت ہے یہ شبہ کسی طالب علم کے ذہن میں

کیسے ہو سکتا ہے اگر معاملہ اتنا سیدھا سادھا ہوتا اتنا آسان ہوتا ما وقع الاختلاف والتناقض تناقز بین اربابن نظری معاً قد وقع تو اختلاف اور تناقض واقعی نہیں ہوتا اہل عقل کے درمیان حالانکہ یہ اختلاف واقع ہو چکا ہے اگر ہر ترتیب درست ہوتی اور ہر امور والوں کو ترتیب دے کر ایک صحیح نتیجہ حاصل کر لیا جاتا تو پھر اہل منطق کے درمیان اہل عقل کے درمیان کوئی اختلافی نہیں ہوتا حالانکہ بہت سارے ایسے مسائل ہیں ایسے نظریات ہیں جس میں آدھے ارباب عقل ایک طرف ہے بڑے بڑے اور بڑے بڑے آدھے ارباب عقل دوسری طرف ہے اور دونوں کے رائےوں کے درمیان سرحیح تلاقز ہے ایک کسی چیز کا اثبات کرتا ہے دوسرا اس چیز کی نفی کرتا ہے فوین قائل <حَادثًا> مثال صاحب کو سمجھاتے ہیں کہ ایک نظریہ یہ ہے کہنے والا کہتا ہے کہ یہ دنیا فنا ہونے والی ہے اور یہ جو نتیجہ یعنی یہ دعویٰ جو کرتے ہیں وہ امور معلومہ کو ترتیب دے کر ہی اس نتیجے کو نکالتے ہیں دعویٰ کرتے ہیں وَيَسْتَدِلُّ بِقَوْلِهِ اور وہ اپنے اس بات کا مستدل یعنی استدلال کہتے ہیں دلیل بناتے ہیں یہ ان امور معلومات کو ترتیب دے کر العالمتغیر و کلمتغیر الحادن فلا حادث الگ آپ جب جو کی بحث پڑھیں گے تو وہاں پڑھیں گے کہ اس طرح کے جو یعنی مقدمات ہوتے ہیں اس میں پہلے کو سگرہ دوسرے کوبرا کہتے ہیں اور پھر حد وسط کو ساقت کر کے نتیجہ نکالا جاتا ہے العالم وكل فالعالم یہ نتیجہ نکالتے ہیں اس سے وہ قدیم کہ اور بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جن کے غمان ہے کہ انعالم قدیم کہ یہ دنیا قدیم ہے ہمیشہ ہے اور ہمیشہ رہے گی فنا نہیں ہوگی غیر و مضبوط امل اور اس پر عدم تاری نہیں ہوگا اس پر عدم تاریخ تاریخ نہ تاری ہوگا قدیم کہتے ہیں جو ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہے گا تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ دنیا یہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی اور یہ جو نتیجہ نکالتے ہیں العالم, الْعالم قدیم ان کا وہ بھی امور معلومہ کو ترتیب دے کر نکالتے ہیں وہ عَلَيْهِ بِقَوْلِهِ اور وہ اپنی اس دعوے پہ دلیل لیتے ہیں کہ العالم مستغنی عن المؤثری کہ یہ دنیا اثر لینے سے بے نیاز ہے اس دنیا یہ دنیا جو ہے اگرچہ اس میں تغیر پذیر ہوتا ہے لیکن اس تغیر کا وہ اثر نہیں لیتی ہے کوئی اثر نہیں ہوتا ہے اس کے اندر وَكُلُّ کل ماحول شنوف و اور ہر وہ شے جس کی یہ شان ہو کہ وہ تأثر اثر نہ لے وہ کسی چیز سے متاثر نہ لے تو اس کی شان یہ ہوتی ہے کہ وہ قدیم ہوتی ہے تو نتیجہ نکالتے ہیں کہ العالم قدیم تو آپ نے دیکھا کہ ان لوگوں نے جو نتیجہ نکالا وہ بھی امور معلوم کو ترتیب دے کے نکالا ہے ولا ازن شَاكًا فِي أَنَّ ان احل الفکرعین صحیح حق اُن والا آخر فاصل غلط کہتے ہیں کہ میں گمان نہیں کرتا کہ آپ شک کرنے والے ہوں گے اس مسئلے میں کہ یہ جو دونوں سوچ ہے دونوں فکریں ہیں ان میں سے ایک صحیح ہے حق ہے اور دوسرا فاسد اور غلط ہے یعنی دونوں میں سے کوئی بھی عقل و آدمی کے سامنے ان دونوں نظریات کو پیش کیا جائے گا تو وہ فیصلہ کرے گا کہ بھائی دونوں نظریات بظاہر آپس میں تناق آپس میں جو ہے ایک دوسرے کے مخالف ہیں دونوں درست نہیں ہو سکتے دونوں میں سے کوئی ایک درست ہوگا اور دوسرا غلط ہوگا کہ روی کیا نام کا دو غلط فی فکر اوقلای جب یہ بات معلوم ہو گئی کہ اوقلاء اور اہل عقل کے سوچ اور فکر میں غلطیاں واقع ہوتی ہیں فعوج من انسال تو اس سے بات معلوم ہوئی ان الفطرت الانسانیت غیر کافیت فی تمیز الخطۂ بنا ثواب کہ انسانی فطرت یہ کافی نہیں ہے صحیح کو غلط سے اور غلط کو صحیح سے ممتاز کرنے کے سلسلے محض انسانی فطرت کی وجہ سے ہم مقدمات کو صحیح انداز میں امور معلومہ کو صحیح انداز میں ترتیب دے کے امور مجھولہ کو حاصل نہیں کر سکتے بلکہ اس کے لیے کوئی مستقل قائدے کی ضرورت ہے مستقل قائدے قانون کی ضرورت ہے جس کی روشنی میں ہم صحیح نتیجہ نکال سکیں ومتیاز القشن عدلباوی قسر کو مان جاتے ہے چھلکا الباؤ کو مان جاتے ہیں گودے اور چھلک اور چھلکے کو اس کے گودے سے الگ کرنے کے سلسلے میں فجاعت فجاعت الحاجت فی الى قانون عاصم عن الخطا فی الفکری تو ضرورت محسوس ہوئی اس سلسلے میں ایک ایسے قانون کی جو سوچ اور فکر میں غلطی سے بچانے والا ہو ابینفی ہی ترخ اقتصاب المجہولات عن المعلومات جس کے اندر بیان کیا جائے مجہولات کو معلومات سے حاصل کرنے کے طریقے کو تو, تو کوئی قانون ہو کوئی کہتے ہیں قائدہ ہو بنایا گیا ہو مستقل جس کو اہل فکر نے بنایا ہو اہل عقل نے بنایا ہو اور اس کی روشنی میں جو ہے ہم عمر ہم صحیح صحیح مقدمات کو ترتیب دے سکیں وحاد القانونطق المیزان اور اسی قانون کا نام منطق اور دوسرا اس کا نام ہے میزان تو علم منطق کے دو نام ہیں ایک تو ہے اس کا نام منطق اور دوسرا نام ہے اس کا میزان علم میزان بھی اس کو کہا جاتا ہے تو اس پوری بات کا خلاصہ یہ ہوا کہ منطق کی ہمیں ضرورت کی محسوس ہوئی یعنی علم منطق کی ضرورت ہے کیوں ہے اور اشد ضرورت ہے اور ضرورت اس وجہ سے ہے کہ محض انسانی فطرت مقدمات کو ترتیب دے کر عمر معلومات کو ترتیب دے کر عمر مجھولہ کو حاصل کرنے کی صحیح عمر مجھول کو حاصل کرنے کے سلسلے میں کافی نہیں ہے اس کے لیے کسی خاص قاعدے قانون کی ضرورت ہے جو کہ علم منطق ہے